बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। सोमवार का दिन शुरू हुआ हंगामा परवर केस, जो केसेस भी हैं साथ साथ में, और कौमी असम्बली का इजलास भी। कौमी असम्बली के इजलास में आज भी हंगामा हुआ है और आपने देखा आज राना तनवीर साहब की और कुछ झड़प हुई है राजा रियाज साहब की। ये तो चलता रहेगा क्योंकि कौमी असम्बली का छठा इजलास है। ये अलग बात है कि अभी तक नाकायमा कमेटियाँ बन सकी हैं जो कि कवायद और जवाबित के तहत जो है वो बननी चाहिए 30 दिन के अंदर अंदर, और नए पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का मामला जो है वो तय हो चुका है। ये एहतसाब जो है वो चल रहा है, नैब जो है वो बहुत एक्टिव है, और अल्लाह करे कि इंसाफ भी हो और एहतसाब भी हो, साथ साथ दोनों हो। और बिला तफरीक एहतसाब जो है जिसके ऊपर बहुत उंगलियां उठाई गई हैं उसके ऊपर भी जो है वो बात ज़रूर होनी चाहिए। इसी तरह एहतसाब अदालत के अंदर हतमी दलाइल चल रहे हैं। ख्वाजा हारिस साहब के जो फ्लैगशिप केस है अल-अज़ीज़िया का और फ्लैगशिप का, ये दोनों केसेस के ऊपर हतमी दलाइल हैं, जिस पे कि आज ख्वाजा हारिस साहब ने कहा कि हसन नवाज़ और हुसैन नवाज़ जो हैं वो कतई उनका इस केस से कोई ताल्लुक़ नहीं। ये केसेस सिर्फ और सिर्फ नवाज शरीफ साहब के खिलाफ बनाए गए थे और उन्हीं को इसके अंदर जो है वो मुर्दे इल्ज़ाम ठहराया गया था, लिहाजा उन्हीं के ऊपर जो है वो बात की जाएगी। और जितना भी मुनाफे का मामला था, जो मुनाफा उनको आया है, लिहाजा वो जिसको आगे मर्जी दें, ये उनकी सवाबदीद के ऊपर है। ये केस जो है सुप्रीम कोर्ट कह चुकी है 24 दिसंबर तक इसका फैसला है। क्या नवाज शरीफ साहब एक मरतबा फिर जेल जाएंगे? क्या उनके ऊपर तलवार लटक रही है या उनको इसके अंदर जो है वो छूट मिल सकती है? इसके ऊपर भी हम आज के इस प्रोग्राम में ज़रूर बात करेंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी तरह से जो मामला है जरदारी साहब का, पहले जरदारी साहब FIA के अंदर थे, जाली अकाउंट्स के अंदर और के मामले के ऊपर, और अब उनके ऊपर कल 13 दिसंबर को तलब कर लिया नैब ने भी उनको। जरदारी साहब का लबो लहजा पिछले कुछ दिनों से काफ़ी तल्ख था और बिलावल जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा खुल के बात कर रहे थे, बोल रहे थे, सवाल उठा रहे थे। और अब पीपल्स पार्टी ये कहती है कि शायद इस बुनियाद के ऊपर उनको भी नैब ने तलब किया। और ये केस है एक रियल इस्टेट कंपनी का, और जिस पे फरतुल्लाह बाबर साहब का स्टेटमेंट आया कि जब 1 बरस के थे बिलावल भुट्टो जरदारी, जब ये कंपनी बनाई गई थी और वो शेयर होल्डर के नाम पे नाम रखा उनका गया था। ये मामला क्या है, इसके ऊपर क्या होगा, और बिलावल भी क्या बच पाएंगे इस पे या नहीं बच पाएंगे? बड़ा ही गंभीर सा केस सूरत हाल सामने आ रही है। और कहा यह जा रहा है कि जो दिसंबर का आखिरी हफ्ता है वो तमाम केसेस के लिए बड़ा अहम है, भले वो जरदारी साहब और फरियाद तालपुर के जाली अकाउंट्स का केस हो, या वो बिलावल भुट्टो की अब पेशी है उसके बारे में बात हो जिसमें कि वो पेश नहीं हो रहे, या फिर जो अजीजिया और फ्लैगशिप का मामला है उसके ऊपर। तो दिसंबर के आखिरी हफ्ते में हो क्या सकता है, कितना सितमगर होगा ये दिसंबर, इसके ऊपर भी आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। और अब से थोड़ी देर पहले कुछ काबीना का इजलास, बल्कि अभी भी चल रहा है, मुहासबा किया जा रहा है जी पूरी काबीना का, और प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने सबका एक एक वजीर का, सुबह से ये इजलास चल रहा है। पहली बार पाकिस्तान में ये हो रहा है कि वजीर आजम अकाउंटेबल कर रहे हैं अपने अपने वजीरों को, लेकिन ताहाल जो आखिरी इत्तलात ज़राए बता रही हैं वो ये हैं कि वजीर आजम सबकी कारकर्दगी से बहुत खुश हैं। तो हम ज़रूर बात करेंगे आज के इन तमाम मामलात के ऊपर। हमारे साथ जनाब शाह खावर साहब हैं जो कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं, माहिर कानून हैं, नैब के प्रोसिक्यूटर हैं। सर बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। हमारे साथ नूर आलम खान साहब, हुकूमती जमात से इनका ताल्लुक है, थोड़ा सा ब्लड प्रेशर इनका हाई है, लेकिन आई होप कि आज के जो मामलात हैं कौमी असम्बली के इजलास के बाद नॉर्मल हो गया होगा अब तक। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के साबिक रुकन कौमी असम्बली और वफाकी वजीर भी रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब मुर्तज़ा वहाब साहब, मुशीर कानून और इत्तलात सिंध के, हमारे ये नौजवान वजीर काबीना के। आज सारा दिन एपेक्स कमेटी का इजलास भी रहा, बहुत शुक्रिया कि आपने आज हमें वक्त दिया है। सबसे पहले मैं शाह खबर साहब आपसे शुरू करना चाहती हूँ कि ये अजीजिया वाला केस पहले एक एक करके देखते हैं। ये केस कितना इम्पोर्टेंट है और इसमें अब तक के जो दलाइल हैं ख्वाजा हारिस के, आप उनसे मुतमईन हैं वो जीत पाएंगे इस बार भी या नहीं? वैसे तो हम इस पर कोई ऐसा प्रिडिक्शन नहीं कर सकते कि इस केस का फैसला क्या होगा, लेकिन बहैसियत तालिब इल्म कानून जब हम चीज़ों को देखते हैं, क्योंकि मैंने काफ़ी हद तक इन केसेस को स्टडी भी किया है, और जो नैब ने अपना केस प्रेजेंट किया और उसके मुकाबले में डिफेंस ने किस हद तक नैब की प्रोसिक्यूशन केस में डेंट डालने की कोशिश अपने तय बहुत की। ख्वाजा हारिस यकीनन एक बहुत मंजे हुए और बड़े तजुर्बाकार वकील हैं। तो मतलब हमारी ज़ाती असेसमेंट मेरी ये है कि शायद ये मियां नवाज शरीफ साहब के लिए कोई अच्छा शगुन ना हो 24
لیکن کوئی اس میں کنکلوسیو رائے میں نہیں قائم کر سکتا. اس کی وجہ بنیادی طور پہ یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو کیس شروع سے ہی جس طریقے سے ڈیولپ کیا گیا ڈیفنس سائٹ سے، ایون ان دا سپریم کورٹ آف پاکستان اور JAT، اور اس کے بعد ابھی جو اکاؤنٹیبلٹی کورٹ میں بھی ہے، اس میں جو سٹانسز دیے گئے وہ شاید اتنے کانفیڈنس انسپائرنگ نہیں ہیں. لیکن نتھنگ کوڈ بی سیڈ، ہم اس پہ کوئی کنکلوسیو رائے قائم نہیں کر سکتے. انہوں نے یہ کہا کہ منافع سارا میاں صاحب کا تھا، 88% شیئرز ان کے تھے. کیونکہ اس میں چیزیں ایسی ہیں کہ وہ کچھ جو اماؤنٹ ان کے اکاؤنٹس میں یا ان کے پاس آئی وہ کافی ایک خطیر رقم ہے. اس میں ٹھیک ہے کہ وہ ایک یہ تاثر تو ہمارے معاشرے میں ہے کہ جو اولاد ہے وہ اپنے والدین کو لک آفٹر کرتی ہے فائنینشلی، اور اس میں میاں نواز شریف صاحب کا موقف بھی یہ ہے کہ وہ جو JAT کے سامنے بھی جو حسین نواز کا بھی موقف یہ تھا کہ میرا کاروبار تھا، میں نے ہی سارا اس کو ڈیولپ کیا، اور وصیت بیٹے کے میں اس کو والد کو گفٹ کرتا رہا، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اب اس کو جانچنا یہ ہے کہ کیا الٹیمیٹلی ہی واز بینیفیشری آف آل دیز ٹرانزیکشنز جو کہ اس کمپنیز کے انہوں نے نتیجے ویسے میں مریم صاحبہ کا کہا ہے کہ وہ بینیفیشری اس کے اندر جی اس میں تو اس وہ بھی آ سکتی ہے آگے جا کے، ان کو بلایا جا سکتا ہے؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ ابھی تو اس پہ نہیں بلایا جا سکتا. لیکن ایک چیز ضرور ہے کہ جو اس میں دو امپورٹنٹ کمپوننٹس ہیں وہ ہیں حسین نواز اور حسن نواز. ان کو جو ہے وہ باہر رکھا گیا اس کیس سے، اور وہ اس کیس میں اشتہاری ملزم ہیں، اور ان کی حد تک جو ہے وہ کیس جب وہ عدالت میں کسی وقت میں پیش ہوں گے تو ان کا ٹرائل جو ہے چونکہ وہ سیپریٹ کر دیا جاتا ہے تو ان کا بھی بعد میں چلے گا، اور اس میں دیکھا جائے گا کہ یہ دونوں کے ڈیفنس میں یہ جو موجودہ ڈیفنس ہے یا آنے والا ان کا جو ڈیفنس ہوگا اس میں کتنی مطابقت ہے اور کس طریقے سے اپنا کیس بلڈ کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب، آپ پروسیڈنگز کے ساتھ خوش ہیں؟ کیونکہ جس طرح کی پروسیڈنگز آج ہم نے دیکھی ہیں اس میں تو خواجہ حارث صاحب جو ہیں انہوں نے حسن حسین کو بالکل الگ کر دیا. دوسرا، نیب کی جو اپنی کارکردگی ہے اور اس کے اوپر جو سوالات اٹھائے جا رہے ہیں، آپ سمجھ رہے ہیں کہ فیئر ٹرائل کے چانسز ہیں، ملیں گے، ہوگا؟ دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو آپ نے سوال کیا ہے کہ کیا آپ جو ٹرائل ہے یا جو نیب کی پیشیاں ہیں اس سے آپ خوش ہیں؟ نیب کی پیشیوں سے کون خوش ہوتا ہے؟ مجبوری میں ہی ہوتی ہیں، ظاہر ہے. کارکردگی سے خوش ہیں نیب؟ لیکن جہاں تک تعلق ہے کیا اس کا جو ابھی شاخاور صاحب نے جو بات کی، اس کیس کا جو آگے آؤٹ کم ہے وہ کیا ہونا ہے. دیکھیں، اس سے پہلے جو مقدمہ میاں نواز شریف صاحب کے خلاف چلایا گیا جو اپریل 2016 میں ایک کیس بنا پاناما کا، اور سب سے بڑا الزام میاں نواز شریف صاحب پہ یہ تھا کہ اربوں ڈالر کے فلیٹس لنڈن میں، مطلب سیدھی زبان میں یہ میں کہہ رہا ہوں کہ اربوں ڈالر کے فلیٹس، اربوں روپے کے فلیٹس میاں نواز شریف صاحب کے لنڈن میں ہیں، جو اصل میں میاں نواز شریف کے ہیں لیکن نام انہوں نے بچوں کے کیے ہوئے ہیں، اور یہ پیسہ جو ہے منی لانڈرنگ اور کرپشن کے ذریعے میاں نواز شریف ملک سے باہر لے کے گئے ہیں. یہ ایک بہت بڑا کیس تھا، پوری دنیا کی اس نے جو ہے وہ ظاہر ہے میاں نواز شریف ملک کے پرائم منسٹر رہے ہیں، پاناما سے یہ فلیگ شپ اور العزیزیہ وغیرہ پوری دنیا کی اس نے جو ہے وہ توجہ اپنی طرف مبذول کرائی. پاکستان میں اس کا جتنا چرچا ہوا آپ کو پتہ ہے کہ کتنی اس کی کوریج ہوتی رہی، ٹرائل ہوتا رہا، سارا ہوتا رہا. لیکن اس کیس میں میاں نواز شریف کو سزا نہیں دی جا سکی. نہ یہ کہا جج صاحب نے اپنے فیصلے میں کہ اس پورے کیس میں مجھے کوئی کرپشن نظر نہیں آ رہی، اور پرائم منسٹر کو گھر بھیجا گیا. دبئی کا ویزا ان کے پاسپورٹ پہ لگا ہوا تھا جو کہ ڈکلیئرڈ تھا، لیکن وہ اقامہ کی بنیاد کے اوپر انہیں ڈسکوالیفائی کر دیا گیا. یعنی ایک پہاڑ جتنا کیس تھا، اور جس بات پہ انہیں گھر بھیجا گیا وہ کیا تھی، اس کے اوپر اور بھی لوگوں کے اقامے نکلے لیکن اور کوئی گھر نہیں گیا سوائے میاں نواز شریف کے. ماضی کی تھوڑی سی میں آپ کو ریفلیکشن دے رہا ہوں کہ یہ پہلے میاں نواز شریف کے ساتھ ہو چکا ہے. اب یہ کہ اگر جہاں تک فیکٹس کی بات ہے، جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ اس کے اندر جو شواہد دیے گئے ہیں، نیب دیکھیں ابھی شہباز شریف صاحب کو گرفتار کیا گیا، جو اس وقت نور عالم صاحب میرے بھائی ہیں، ابھی ناراض ہوں گے، ان کے سٹنگ وزراء کے خلاف نیب کے ریفرنسز دائر ہیں، کسی کو اریسٹ نہیں کر رہا، ان کے خلاف ابھی انکوائری شروع ہوئی ہے، اریسٹ کر لیا. بہرحال اب جب نیب عدالت خود کہہ رہی ہے کہ ان کے خلاف کوئی بھی سبسٹینشیل ایویڈنس آپ نہیں دے سکے، جبھی ان کو پھر جیل بھیجا ہے نا، اب ان کو جوڈیشل کر دیا گیا. اچھا، اس پہ بھی میں شاخاور صاحب سے پوچھوں گی کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ ضمانت ان کو شاید مل جائے گی. ہمیں پوری امید ہے کہ اس کیس کے اندر جو حقائق تو آپ یہ پوری اتھارٹی کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ کوئی چیز نہیں ملی تفتیش میں، وہ کمزور ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کیس میں میاں نواز شریف صاحب باعزت بری ہوں گے. اچھا، یہ مرتضیٰ، یہ نیب کی کارکردگی سے آپ کتنے خوش ہیں؟ کیونکہ پیپلز پارٹی اس وقت تو کافی ناخوش ہے، اور پھر ظاہر بلاول صاحب کو بھی طلب کر لیا گیا نیب کی طرف سے. پہلے FIA کا کیس تھا، اب نیب میں زرداری صاحب بھی جا رہے، مطلب ان کو بھی بلایا گیا ہے. تو کیا آپ لوگ کیا کہتے ہیں اب اس وقت یہ کیا ہے؟ انتقام ہے، احتساب ہے، یا واقعی انصاف ہو رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم.
دیکھیے آسما، جو بظاہر چیزیں سچویشن نظر آتی ہے، جہاں پیپلز پارٹی ایکٹیو ہوتی ہے، بلاول صاحب ایکٹیو ہوتے ہیں، زرداری صاحب ایکٹیو ہوتے ہیں، تو کوئی نہ کوئی اس طرح کا کیس یا انکوائری سامنے آ جاتی ہے. ویسے اس طرح کی چیزیں کبھی آپ کو نظر نہیں آتی ہیں. تو پرہیپس ہمارا امپریشن یہ کہ پارٹی کو پریشرائز کرنے کے لیے یہ تمام کارروائی کی جا رہی ہے. بٹ ایسی کارروائیاں ماضی میں سالہ سال ہمارے خلاف چلی ہیں. ان کارروائیوں سے پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت پریشر میں نہیں آتی. ہم نے ماضی میں بھی ان کارروائیوں کو فیس کیا ہے، آج بھی ہم فیس کرنے کو تیار ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی رول آف لا میں بلیو کرتی ہے. جب کبھی بھی سمن کیا جائے گا ہماری لیڈرشپ اپیئر ہوگی. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑا سا دیکھنا چاہیے کہ کیا انکوائری بیلنس طریقے سے ہو رہی ہے نہیں ہو رہی، کیا سمن کرنے کی ایکچولی ضرورت تھی نہیں تھی، کیا کوئی سیاسی انتقام والا ایسپیکٹ یا پرسیکیوشن والا ایسپیکٹ ہے یا نہیں. جو ماضی کی روایات آپ دیکھتے ہیں تو آپ کو نظر یہ آتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ جہاں کہیں بھی انوالو ہوتی ہے وہاں پر پروسیکیوشن نہیں پرسیکیوشن نظر آتی ہے. اور میں آپ کو بے انتہا اس طرح کے مثالیں دے سکتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے کسی لیڈر کو نوٹس جاتا ہے یا اس کے خلاف انکوائری انویسٹیگیشن ہوتی ہے تو اس کو بیل کرانے کی ضرورت نہیں پڑتی. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کا یا پی ایم ایل این کا کوئی لیڈر ہو تو اس کو نیب کی انکوائری کے خلاف ہائی کورٹ جا کے بیل لینی پڑتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ دوہرا معیار نہیں ہونا چاہیے. میرا پرسنل ایز اے لا اسٹوڈنٹ یہ خیال ہے کہ جو وائٹ کالر کرائم ہے اس کا پرنسپل یہ ہے مین از پریزیومڈ ٹو بی انسینٹ انلیس پروون گلٹی. یہ جب تک کورٹ سے کوئی ڈٹرمنیشن نہ ہو، کوئی فیصلہ نہ ہو، یہ اس طرح کی جو گرفتاری والا ایسپیکٹ ہے یہ نہیں ہونا چاہیے. اور میں یہ نہیں کہتا میری لیڈرشپ کے ساتھ، میں سمجھتا ہوں کسی شخص کے ساتھ بھی جب تک اس کے خلاف فرد جرم کورٹ میں ثابت نہیں ہوتا اس کے خلاف گرفتاری کا عمل نہیں آنا چاہیے. اچھا، جیسے انکوائری کی بات کی تھی ڈاکٹر صاحب نے، تو آپ کا بھی یہی کہنا ہے کہ جو باقی لیڈران ہیں، رہنما ہیں اپوزیشن کے، ان کے خلاف صرف انکوائری ہوتی ہے تو ان کو آپ گرفتار کر لیتے ہیں یا ان کی پیشیاں ہوتی ہیں، لیکن حکومتی وزراء اور ایون پرائم منسٹر کے خلاف بھی ہیلی کاپٹر کا کیس ہے، ان کو نہیں بلایا جاتا. آپ کہتے ہیں کہ ان کو نہیں طلب کیا جاتا، تو یہ انتقام ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں. دیکھیے آسما، آج صبح زرداری صاحب اسپیشل کورٹ میں اپیئر ہوئے، فریال تالپور صاحبہ اسپیشل کورٹ میں اپیئر ہوئیں. آپ مجھے بتائیے خان صاحب کتنی بار عدالتوں میں پیش ہوئے ہیں؟ ان کو تو بار بار استثنا مل جاتی ہے. ان کے لیڈران کتنی بار پیش ہو رہے ہیں؟ ان کو تو استثنا مل جاتی ہے. تو یہ ساری جو کارروائیاں ہیں یہ ہمارے ساتھ کیوں ہوتی ہیں؟ شرجیل میمن کے خلاف کوئی جرم ثابت نہیں ہوا، کسی کورٹ نے ان کے خلاف سزا نہیں دی، وہ آج جیل میں ہیں. ڈاکٹر عاصم کے خلاف کوئی جرم ثابت نہیں ہوا تھا، صرف الزام تھا، وہ جیل میں چلے گئے. جام خان شورو صاحب کے خلاف نیب کی انکوائری چل رہی ہے، ان کو اپنی بیل کروانی پڑی. میں آپ کو ایسے بے شمار پاکستان پیپلز پارٹی کے لیڈران کا حوالہ دے سکتا ہوں. میں یوسف رضا گیلانی صاحب کا آپ کو حوالہ دیتا ہوں کہ ان کے خلاف ایف آئی اے میں کیس چل رہا ہے لیکن انہیں بیل کرانی پڑی ان کو. یہ کیوں ایسا دوہرا معیار ہے کہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کو جو ہے وہ انتقام کا سامنا ہے؟ حال ہی میں ایک خبر چلی تھی، تردید آ گئی کہ جی چیئرمین نیب کی دوبارہ ملاقات ہوئی ہے وزیر اعظم کے ساتھ. تردید آئی ہے لیکن کہا اپوزیشن نہیں مانتی. خورشید شاہ کہتے ہیں کہ نہیں ہوئی ہے ملاقات چیئرمین نیب کی. تو کیا واقعی انتقام لے رہے ہیں اور انفلوئنس کر رہے ہیں نیب کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ آسمان. مجھے یہ حیرانی ہو رہی ہے کہ یہ بلیم پاکستان تحریک انصاف کو جو کر رہے ہیں اور کس وجہ سے کر رہے ہیں. نیب کے چیئرمین یا نیب کے وہ آفیشلز، نیب کا چیئرمین کس نے لگایا؟ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون نے لگایا، نواز شریف صاحب نے. اور لگائے تو اور بھی بہت سارے لوگ ہیں پچھلی حکومتوں نے. میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ مجھے حیرانی ان کو. آسما میں ایک بات کہہ دوں صرف، جی اگر آپ کی اجازت ہو آپ ایک بات سن لیں پھر آپ جواب دے دیجیے گا. جی میں سن لیتا ہوں. ہاں، میں نے کہیں پر بھی چیئرمین نیب کے خلاف کوئی بات نہیں کی. میں نے تو جنرل بات کی ہے کہ چاہے نیب کا کوئی کیس ہو یا ایف آئی اے کا کوئی کیس ہو. افواہیں آئیں جس کی تردید ہوئی ہے. آپ میری بات ذرا سن لینا. میں صرف کلیریفائی کر رہا ہوں. میں جو جب when you are criticizing نیب اور the نیب چیئرمین، اور I'm not here to defend نیب اور نیب چیئرمین، کیونکہ نیب چیئرمین اور نیب جو ہے وہ ایک ایسے ادارہ ہے کہ اس پہ نہ حکومت کا کوئی کنٹرول ہے اور نہ حکومت کے تابع آتی ہے. تو اس لیے میرے بھائی، اگر آپ سب لوگوں سے میری یہ التماس ہو، یہ عرض ہے، میں ریکویسٹ کروں گا
کہ آپ پاکستان تحریک انصاف کو اس چیز میں نہ لائیں. اچھا لیکن جہاں خان صاحب تک جو میرے بھائی آپ نے مرتضی وہاب بھائی جو ہے کچھ لوگوں کے نام آپ نے لیے, میرے بھائی ہمیں بھی پتہ ہے کہ کون کیا تھا. میں بھی پیپلز پارٹی سے میرے خیال میں 2 سال ہوئے میں نکلا ہوں. مجھے ان وزراء کا اور ان ہر لوگوں کا پتہ ہے کہ وہ پہلے کیا کرتے تھے اور بعد میں کیا کرتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ میرا کسی کے ساتھ پرسنل ہونا ضروری نہیں ہے. لیکن جہاں تک کچھ باتیں ہیں, میں آپ کو بتاؤں بھائی, اکاؤنٹیبلٹی پہ آپ کیوں خفا ہوتے ہیں؟ اور دوسری بات یہ آپ کہتے ہیں عمران خان ایز اے پرائم منسٹر گئے تھے, انہوں نے حاضری دی تھی نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو میں. ایز پرائم منسٹر تو نہیں گئے تھے؟ پرائم منسٹر بھی گئے, نہیں اس سے پہلے شاید گئے تھے. پشاور گیا تھا جی, اور وہاں پہ حاضری دی تھی. جہاں تک پھر اور وزراء کے ہیں, دیکھیں ہم کسی بھی بندہ کوئی بھی کرپشن میں انوالو ہو, پلیز آپ ان کے خلاف لائیں, کوئی وہ نہیں ہے. اور جہاں تک آپ اگر نیب کے قانون چینج کرنا چاہتے تھے تو آپ کے ساتھ تو وقت تھا, آپ چینج کر لیتے. آپ مسلم لیگ نواز کے ساتھ بھی تھا, پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی تھا, تو آپ لوگوں نے چینج نہیں کیا. نہیں, اب یہی تو بات ہے نا, خالی بات ہے. میں ہمارا پاکستان تحریک انصاف ایک چیز پہ آئی ہے جی, اٹس ویری سمپل. ہم اکاؤنٹیبلٹی چاہتے ہیں, چاہے کوئی بھی ہو, خالی سیاسی بندے کے نہیں. ہم کہتے ہیں کسی نے بھی کرپشن کیا ہو, اس کے خلاف باقاعدہ. اچھا آج ہم نے سوچا تھا خان صاحب یعنی ہمارے کپتان وزیر اعظم جو ہے وہ سب کو لے کے بیٹھے اور محاسبہ کر رہے ہیں, تو کوئی 1-2 کی تو چھٹی ہوگی. پتا چلا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ سب اچھا ہے, کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, سب کی کارکردگی بہت اچھی ہے. اب ابھی تک دیکھیں ایز ایم این اے مجھے پتہ نہیں ہے, مجھے حیرانی ہوتی ہے کہ وہاں سے جب کلوز ڈور میں ایک میٹنگ ہو رہی ہو, اس کی باہر باتیں کیسے نکل آ جاتی ہیں. یعنی آپ کے خیال میں وزیر فارغ ہوں گے؟ نہیں, وزیر فارغ ہونے کی نہیں, اکاؤنٹیبلٹی بالکل وزراء کی ہوگی, کیونکہ اگر کام نہیں کریں گے تو یہ کوئی اور پارٹیاں نہیں ہیں جو ویسے ہی وہ گروپنگ کی وجہ سے ان کو بٹھایا ہوتا تھا, کیونکہ یہ اس فلانے کا بیٹا ہے, یہ اس فلانے کا بھائی ہے, اس کو بٹھانے اس کو ہٹانا نہیں ہے, کیونکہ اس کی. میں ایک جملہ صرف لے لوں ڈاکٹر صاحب, واقعی یہ وہ پارٹی نہیں ہے کہ جب آپ کہیں کہ بھائی ٹھیک ہے بھائی صحیح بات ہے, نظر بھی آ رہا ہے کبھی کسی وزیر اعظم نے جو آخری بات انہوں نے کی ہے کہ فلاں کا بیٹا ہے, فلاں کا بھائی ہے, اس بنیاد کے اوپر انہوں نے سلیکشن نہیں کی. بڑی ادب اور بڑی معذرت سے میں بھی کوئی پرسنلائز ہو کے کوئی نام نہیں کوٹ کرنا چاہتا, لیکن دنیا یہ بات جانتی ہے کہ ان کی ٹیم کے اندر وہ لوگ شامل ہیں جن کی نہ پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی وابستگی تھی, نہ کوئی وہ پولیٹیکل ورکر ہیں. عمران خان صاحب کی ذاتی حیثیت میں جو خدمت گزار رہے ہیں مختلف معاملات میں, انہیں اعلیٰ ترین منصب اور ان کو پوزیشنز دی گئی ہیں. دوسرا کرائٹیریا کیا تھا کہ جو سب سے زیادہ بد کلامی کرے, سب سے زیادہ گالیاں دے, اعلیٰ ترین منصب ان لوگوں کو دیے گئے ہیں. یہ دنیا جانتی ہے میرے بھائی, یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. جہاں تک بات ہے اس بات کا کہ محاسبہ اور اکاؤنٹیبلٹی, پہلی بار وزیر اعظم نے کابینہ کو بٹھا کے ایک سے پوچھا ہے کہ بھائی آپ کی کارکردگی آپ صبح سے لے کے شام تک انہیں 4 دفعہ آپ انہیں اپنا ہائی ٹی کرائیں اور ان سے آپ گپ شپ لگائیں اور نام اس کو اکاؤنٹیبلٹی کا دیں. لوگ بیوقوف نہیں ہیں. اکاؤنٹیبلٹی اس وقت ہوگی جب ان وزراء میں سے عمران خان صاحب کارکردگی کی بنیاد کے اوپر کسی وزیر کو فارغ کریں گے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ تو ان کے اپنے اپوائنٹیز ہیں, اپنے مقرر کردہ ہیں. ایک منٹ, یہ آخری جملہ سن لیں. انہیں شاید ان کے اندر وہ نظر نہ آئے پرفارمنس ان کی اب ڈپارٹمنٹس کی دیکھنی ہے. آپ عوام سے پوچھیں جن کی چیخیں نکل رہی ہیں, ان سے پوچھیں. ابھی 100 دنوں میں ہم نے نہیں کہا تھا 100 دن صاحب, سوری میں آپ کو بھائی جی, ہم نے آپ سے کہا تھا 100 دن معذرت کے ساتھ 3 مہینوں 10 دنوں میں یہ کہہ رہے ہیں جی کہ آپ کو نہیں ہونا چاہیے 3 مہینوں میں نہیں آتی. میں کہہ رہا ہوں نہیں آتی. آپ لوگوں نے کہا تھا نا میری جان, آپ لوگوں نے کہا تھا ڈائلاگ آپ نے بولے تھے جو ہم نے تو نہیں کہا کہ 100 دنوں کا آپ کو کرائٹیریا دیں. آپ انصاف کریں جی, انہوں نے خود کہا تھا کیا اپوزیشن کا مطالبہ تھا, حالانکہ آپ اتنے مسائل چھوڑ کے گئے کہ وہ 100 دنوں میں نہیں کر سکتے. ہمیں جو اپوزیشن ملی ڈائریکشن سیٹ کرنا ہے. ڈاکٹر صاحب تھوڑی سی تو بات تو سنیں نا. جان اپوزیشن جہاں تک انہیں تو ایک مہذب اپوزیشن کا سامنا ہے. انہوں نے کہا نا کہ عمران خان نے کیا کہتے ہیں اس پہ سیٹیں دیں کیونکہ کوئی اس کے کام کرتا تھا. یہ بہت افسوس کی بات ہے. آپ مجھے بتائیں, آپ کو آپ منسٹر بنے ڈاکٹر صاحب, یار ڈاکٹر صاحب آپ بھی تو منسٹر بنے تھے نا, تو آپ نے بھی محنت کی. ہاں تو یہی ہے نا, یہی لوگ بھی جیت کے آیا تھا. مراد سعید نے بھی پیپلز یہ پی ٹی آئی میں آئی ایس ایف سے وہ ہوا نا, آئی ایس ایف سے شروع سے وہ ہوا تھا. اور اچھا میں ایک چھوٹی سی بریک لے لوں, بریک کے بعد
वुज़रा की कारकर्दगी के ऊपर प्राइम मिनिस्टर अगर मुतमईन नहीं है तो फारिग होंगे, और अगर मुतमईन हैं तो क्या होगा, और फिर दिसंबर में क्या होगा? ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे हमारे साथ में। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। शाह साहब, इससे पहले कि हम वज़ीरों की कारकर्दगी और मुहासबे के ऊपर आ जाएं, नैब में आप खुद भी रहे हैं, ये लियाकत जतोई साहब के आमदन से ज़ायद असासों की इंक्वायरी चल रही है। परवेज़ खटक साहब जो हैं वो सरकारी हेलीकॉप्टर केस, मालम जब्बा सरकारी अराजी की जो लीज़ के इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल पर तहकीकात है और कहा जा रहा है अरबों रुपए का स्कैंडल है। अलीम खान साहब जो हैं वो करप्शन के इल्ज़ामात, ऑफशोर कंपनी की इंक्वायरी। बाबर अवान साहब तो बेचारे पहले शिकार, खुद ही उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। 27 अरब रुपए का नुकसान पहुँचने का रेफरेंस था, ये वाहिद रेफरेंस था जो कि हुकूमत के खिलाफ था। जुल्फी बुखारी भी ऑफशोर कंपनियों की तहकीकात। तो प्राइम मिनिस्टर समेत जो जितने केसेस हैं इनके ऊपर आप यहाँ इंक्वायरियाँ हो रही हैं लेकिन गिरफ्तारियाँ नहीं हो रही। वहाँ इंक्वायरी शुरू हुई शहबाज शरीफ की और गिरफ्तारी हो गई। आप कैसे इसको डिफाइन करते हैं? बेसिकली मैं ये समझता हूँ कि ये जो ज़्यादा ख़राबी है वो जो नैब ऑर्डिनेंस में सेक्शन 24 है, वो सवाबदीदी इख्तियार है चेयरमैन नैब का या उनके डेजिग्नेटेड किसी ऑफिसर का कि किसी को भी दौरान इंक्वायरी या इन्वेस्टिगेशन वो किसी को भी अरेस्ट कर सकते हैं और जिसको चाहें अरेस्ट ना करें। ये चीज़ थोड़ा सा शकूक व शुबहात ज़रूर पैदा करती है कि जो सवाबदीदी इख्तियार है वो एक बेशक वो कोइंसिडेंसी हो, एक पॉलिटिकल पार्टी के लिए एक है और दूसरे के लिए दूसरा है। और इसमें जो बेसिक मैं कहता हूँ इनहेरेंट ख़राबी ये है कि जब से नैब ऑर्डिनेंस 1999 से बना है, इसकी एक शेख खुद प्रोवाइड करती है कि नैब के रूल्स बनेंगे। रूल्स बेसिकली जो है वो प्रोसीजर जो है वो बताता है कि एक इदारे को किस तरीके से चलाना है। अगर सेक्शन 24 में अगर एक सवाबदीदी इख्तियार है चेयरमैन नैब का किसी को अरेस्ट करने का या ना करने का, तो उसके क्या पैरामीटर्स होंगे, वो पैरामीटर्स आज तक बने नहीं हुए। इसका और मैं आपकी बात को ये समझूं कि जो सवाबदीदी इख्तियार था या है चेयरमैन नैब का, तो वो अपनी मर्जी से इस्तेमाल कर रहे हैं और अपोजिशन ज़्यादा उसका निशाना बन रही है, वो बज़ाहिर ऐसे लग रहा है। अब इसी तरह जैसे अभी मुर्तज़ा वहाब भी मेरी बात को सेकंड करेंगे कि कराची नैब के कुछ पैरामीटर्स और हैं और कराची के कोर्ट्स का भी कोई तरीक़ाकार डिफरेंट है। मसलन किसी केस में अगर नैब ने किसी को गिरफ्तार नहीं किया और उसका रेफरेंस फाइल कर दिया है अकाउंटेबिलिटी कोर्ट कराची में, तो वहाँ पे एक अजीब प्रेसिडेंस है कि जब नैब ने किसी को गिरफ्तार नहीं किया तो फिर अकाउंटेबिलिटी कोर्ट का इख्तियार नहीं रह जाता कि किसी को गिरफ्तारी का हुक्म दे। वहाँ पे लोग जब रेफरेंस दाखिल हो जाए बगैर गिरफ्तारी के, तो वो प्री अरेस्ट बेल के लिए चले जाते हैं हाई कोर्ट ऑफ सिंध में। और अक्सर हमने देखा है कि वहाँ पे उनकी ज़मानतें जो हैं वो खारिज हो जाती हैं, भले उनको गिरफ्तार जो है नैब ने नहीं किया हुआ। तो ये एक अजीब सी प्रैक्टिस है जो यूनिफॉर्मिटी नहीं है। पंजाब में और है, इस्लामाबाद में कुछ और पैरामीटर्स है। अब उसमें एक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक केस में इसको भी एक क्वेश्चन ऑफ लॉ के तौर पे रखा हुआ है कि ये जो यूनिफॉर्मिटी जो नजर नहीं आ रही, इसको किसी तरीके से इस पे ऊपर कोई एक पैरामीटर सेट कर दिए जाए। कोई ऐसा फैसला हो सकता है जिसमें मेरे ख्याल में एक आने वाला है। अच्छा। बिल्कुल है वो। जो बल्कि शर्जील मेमन वगैरह के केस में ही उनके एक को एक यूज थे, उनका एक मौकफ था जिनकी जो है प्री अरेस्ट बेल खारिज हुई थी और वो सुप्रीम कोर्ट में आ गए, उसी को चैलेंज हो सकता है। उसमें उन्होंने जज साहब ने उसके ऊपर ये एक कहा है कि हम इस मामले को कोई सेटल करेंगे ताकि ये जो इनकंसिस्टेंसी है ये खत्म हो जाए। मुर्तज़ा, आपका क्या कहना है? क्योंकि जो अभी हम जैसे वजीरों के एहतसाब की भी बात कर रहे थे, इंटरनल एहतसाब भी है, एक्सटर्नल एहतसाब भी है, हर तरह का एहतसाब इस वक्त चल रहा है। और ये जो यूनिफॉर्मिटी है आपके ख्याल में ये आएगी? क्योंकि नवाज शरीफ साहब ने तो कह दिया है कल के या परसों के हम जी बिल्कुल हमने जितना करना था भुगतना था भुगत लिया, अब हम नैब के अंदर कोई तब्दीलियाँ नहीं लाएंगे, जिसने भुगतना है वो भुगत ले। आसमा, पहले मैं ज़रा नूर आलम खान साहब की एक बात का सिर्फ जवाब दे दूं। उन्होंने कहा कि जी एहतसाब के जो इदारे हैं नैब वगैरह हमारे अंडर नहीं है। चले मैं उनकी बात को तस्लीम कर लेता हूं। ये बताइए कि FIA किसके मातहत है? FIA जो मेरी इंफॉर्मेशन है
फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी इंटीरियर मिनिस्ट्री के अंडर आता है। इस वक्त जो है वजीर आजम पाकिस्तान जो है वो वजीर दाखिला भी हैं। तो मैं समझता हूँ कि FIA डायरेक्टली सबऑर्डिनेट है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के। और अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप के खिलाफ एक बहुत ही जो वाइड स्प्रेड केस चल रहा है वो FIA चला रही है, तो मैं समझता हूँ और जिसके अंदर हमने बेल भी कराई हुई है, तो ये कहना कि हुकूमत इन्वॉल्व नहीं है एहतसाब के किसी प्रोसेस में, मैं समझता हूँ गलत स्टेटमेंट है। दूसरा, मैं शाह खावर साहब की बात को इंडोर्स करता हूँ और मैं अप्रिशिएट करूँगा कि उन्होंने सही बात की और ये इस बात की अक्कासी करता है कि किस तरीके से दोहरा मयार है कि पंजाब KP में डिफरेंट कवानीन चल रहे हैं, उसकी एप्लीकेबिलिटी डिफरेंट तरीके से हो रही है और सूबाई सिंध में डिफरेंट तरीके से हो रही है। मेरे नज़दीक आइन का आर्टिकल 25 कहता है कि देयर शैल बी नो डिस्क्रिमिनेशन, एवरीवन हैज़ टू बी ट्रीटेड इक्वली इन अकॉर्डेंस विद लॉ। तो ये कैसे हो सकता है कि नैब ऑर्डिनेंस जो कि एक कानून है पूरे पाकिस्तान के लिए, उसका इतलाक पंजाब में डिफरेंट तरीके से होता है, KP में डिफरेंट तरीके से होता है, सूबाई सिंध में डिफरेंट तरीके से होता है। तो ये सुकून बिल्कुल है जिसके लिए बार बार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप जो है वो आवाज़ उठाती है और मैं उम्मीद करता हूं कि सुप्रीम कोर्ट इस इशू को एड्रेस करते हुए इस मामले को वंस एंड फॉर ऑल रिजॉल्व कर देगी। दूसरी चीज आसमा देखें, आपके चेयरमैन को भी तलब कर लिया है, तो आपके अब तो बिलावल साहब को भी तलब कर लिया 13 दिसंबर को जरदारी साहब के साथ, तो आप क्या देख रहे हैं? पहले आपने कहा कि कुछ ऐसे एक्टिव जब भी वो सियासत के अंदर होते हैं तो इस तरह का भुगतना पड़ता है। देखिए, भुगतेंगे। जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप का आवाम के साथ कनेक्शन है वो कोई ताकत तोड़ नहीं सकती। तो अगर इस तरह के केसेस और इंक्वायरी में डाल के प्रेशराइज करना चाहते हैं और चाहते हैं कि बिलावल साहब पीछे हट जाएं, आवाम की आवाज़ ना बने, तो ऐसा हो नहीं सकता। बिलावल साहब आवाम के साथ खड़े रहेंगे और पार्लियामान में बैठकर जहां जहां उनको इस वफाकी हुकूमत को क्रिटिसाइज करना पड़ा, जहां जहां उनको लगा कि इस वफाकी हुकूमत ने यू टर्न लिया है, गलत पॉलिसी बनाई है, आवाम का इस्तेहसाल किया है, तो बिलावल साहब उस पर आवाज़ बुलंद करेंगे। तो इस तरह की प्रेशर टैक्टिक से कोई फर्क नहीं पड़ता। बट मैं समझता हूं कि नूर आलम खान साहब इस वक्त पार्लियामान में बैठे हुए, अगर पाकिस्तान के कवानीन में कोई सुकून है, अगर कवानीन के अंदर कोई चीज गलत तरीके से इस्तेमाल हो रही है, तो पार्लियामान का काम है उस चीज को एड्रेस करना चाहिए। पार्लियामान का काम है लेजिस्लेशन करना। मुर्तजा वहाब भाई, कल को ये कानून आपके खिलाफ भी इस्तेमाल हो सकता है। अगर मैं एक क्लैरिफिकेशन करवा दूं, ये FIA बिल्कुल प्राइम मिनिस्टर और मिनिस्टर ऑफ स्टेट के नीचे आती है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन JIT जो बनाई है वो सुप्रीम कोर्ट और उसने बनाई है, हमने नहीं बनाई। हमें तो जब JIT से पहले किया जा रहा है उसमें बाकायदा बिल्कुल FIA भी एक इदारा है और इदारों के साथ नैब के साथ। किस चीज की दे रहे हैं? आपके प्राइम मिनिस्टर आते हैं स्टेज पे, वो कहते हैं कि मैं नहीं छोड़ूंगा, फलां को नहीं छोड़ूगा। नहीं छोड़ना, अगर हमारे नैब हमारे नीचे होता, डॉक्टर साहब मैं आपको बताता हूं, अगर नैब हमारे नीचे होता तो बिल्कुल करप्शन का दूसरी बात, लेकिन FIA तो आपके नीचे है ना, FIA तो डायरेक्ट जी ये बहस ही नहीं है। बहस सिर्फ ये है कि करप्शन के नाम पर शाह खावर साहब, मैं सिर्फ एक जुमला कह रहा हूं, मुझे बताएं जो करप्शन मुझे मैं आ रही हूं मुर्तजा, जिसने करप्शन की है उसके खिलाफ कार्रवाई करने से ना इन्हें को रोक रहा है अपोजिशन की कोई जमात, कोई लीडर ये नहीं कह रहा सिंपल है करप्ट लोगों के खिलाफ आप कार्रवाई न करें। देखिए यहाँ बार-बार एक बात आ रहा है कि आप डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हैं। नहीं, कुछ भी नहीं हो रहा। दूसरी बात ये है ये करप्शन के खिलाफ से पाकिस्तान जो आपने नारा लगाया हुआ है पहले से को छुपाने के लिए ये करप्शन क्योंकि खुद कुछ कर नहीं पा रहे। नहीं मेरे भाई, अब अपनी इम्पोर्टेंस को छुपा रहे हैं। डॉक्टर साहब एक सेकंड मुर्तजा का पॉइंट लेके फिर मैं ये शाह साहब से पूछती हूँ। जी मुर्तजा, आप कुछ कहना चाहे थे? मैं सिर्फ गुजारिश ये कर रहा था आसमा कि देखें, हक़ाइक़ को हम झुटला नहीं सकते, हक़ाइक़ को हम चेंज नहीं कर सकते। आसिफ जरदारी साहब FIA के सामने जब अपीयर हुए, JIT बाद में बनी है, FIA के सामने अपीयर हुए, उस जमाने में अपीयर हुए जब वजीर आजम इमरान खान साहब के पास दाखिला का कलमदान था। फरियाल तालपुर अपीयर हुए FIA के सामने जिस जमाने
میں وہی گزارش کر رہا ہوں. تو یہ بار بار جو JIT کو بیچ میں لے آتے ہیں یا سپریم کورٹ میں بیچ میں لے آتے ہیں, پلیز نہ لائیں. یہ کاروائی آپ کے دور میں چل رہی تھی جب آپ کا وزیر اعظم وزیر داخلہ تھا. یہ تو کیسز جو تھے یہ درمیان کی جو حکومت تھی اس نگران سیٹ اپ پہ بنے. میں یہی کہہ رہی ہوں, یہ پوچھ رہی ہوں کہ یہ تو کہہ رہے ہیں ہم ظاہر ہے انہوں نے نہیں بنائے. ایک بیسک ایلیمنٹ ہے اس کی میں وضاحت کر دوں. بات یہ ہے کہ یہ جو کیسز جو جس میں JIT بنی ہوئی ہے, جس میں آصف زرداری صاحب اور اومنی بک گروپ وغیرہ کو انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں, یہ غالباً 2014-15 کی انویسٹیگیشن آلریڈی ان پائپ لائن تھی, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن اس میں ایک انٹرسٹنگ بات درست ہے, اس میں انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ یہ واحد کیس ہے کہ یہ کوگنیزیبل بائی دی FIA ہے. لیکن کوئنسیڈنٹلی میں اس دن کورٹ میں موجود تھا بینچ 1 میں, جب انہوں نے رپورٹ مانگی سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہ آپ نے کیا پروگریس کی ہے, تو یہ ایک پہلا میں نے کیس دیکھا کہ جس میں DG FIA نے خود ریکویسٹ کی سپریم کورٹ آف پاکستان سے کہ اس میں JIT بنا دی جائے. اب میں آپ کو فرق بتاتا ہوں. پیناما کیس میں JIT کیوں بنی تھی؟ وہ اس لیے بنی تھی کہ جو 5 رکنی بینچ کا جو متفقہ فیصلہ تھا اس میں انہوں نے ریزن یہ دی تھی کہ ہم نے اس کیس کے بارے میں نیب کو کہا تھا کہ آپ اس میں تحقیقات کریں, بالکل, لیکن نیب اور FIA اور دوسرے ادارے جو ہیں وہ ناکام رہے, تو دین وی ہیو ٹو لک ایلس ویئر. اس کی وجہ سے انہوں نے جسٹیفیکیشن یہ دی کہ ہم نے JIT بنائی, جن کا انٹروگیٹ یا انویسٹیگیٹ کرنے کا کام تھا, جب وہ اس کو کرنے میں ناکام ہوئے اور انہوں نے انیبلٹی شو کی. یہاں پہ پرابلم یہ ہے کہ FIA نے کاگنیزنس لی ہوئی ہے اور FIA کے DG خود ریکویسٹ کر رہے ہیں, اور یہ جو JIT بنی ہوئی ہے یہ DG FIA کی ریکویسٹ کے اوپر سپریم کورٹ آف اور DG FIA جو ہے وہ انٹیریئر منسٹر کے انڈر آتے ہیں, اور انٹیریئر منسٹر پرائم منسٹر آف پاکستان ہے, اور اس وقت ڈائریکٹلی وہ لک آفٹر کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ سادہ سا کیس ہے, یہ سیدھی سی بات ہے. اور میں مرزا صرف 1 منٹ, بات یہ ہے جی کہ ان کے جو جتنی اس وقت تقاریر ہیں اگر آپ اٹھا کے دیکھیں, چاہے ان کے وزراء ہیں چاہے یہ خود, یہ بیسیکلی 2 باتیں کر رہے ہیں, اور میں بڑا آپ کو بلنٹلی یہ باتیں بتا رہا ہوں. ایک یہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہم کرپٹ لوگوں کو نہیں چھوڑیں گے, میں اس کو 50 اندر ہو جائیں گے, فلاں ہو جائے گا, فلاں ہو جائے گا. میرا اس کے اوپر ٹیک یہ ہے کہ کون انہیں روک رہا ہے یا روک سکتا ہے. سیدھی سی بات ہے, عدالتوں کا سامنا کر رہے ہیں, روک سکو تو روک لو. مطلب زرداری صاحب بھی کر رہے ہیں, کرپشن زرداری صاحب بھی کر رہے ہیں, ہم بھی عدالتوں کا سامنا کر رہے ہیں. ہم نے ان سے درخواست کی ہے, نہیں آپ بات کو درست نہ کریں نا, ہم نے ان سے ریکویسٹ کی ہے کہ آپ جو ہے وہ ہمیں چھوڑ دیں. زرداری صاحب نے کہا مجھے چھوڑ دیں, نہیں نا, آپ نے کیسز جو بھی بنائے ہیں, FIA نے بنایا, آپ نے خود ہی بنایا. سپیڈ اپ تو وہ تو دسمبر میں ویسے ہی سنیں, سنجیدہ بات ہے, آپ نے صرف اپوزیشن کے لوگوں کو ٹارگٹ کیا ہوا ہے, وہ لوگ عدالتوں میں اپنے کیسز کا سامنا کر رہے ہیں. یہ تو ہے حقیقت. جو آپ کے دعوے ہیں اور جو آپ کے بڑکے ہیں وہ صرف اس لیے ہیں کہ آپ اپنی ٹیم اور اپنی نااہلیوں اور کمزوریوں کو چھپا رہے ہیں. ایک بات, ایک انہوں نے یہ ورژن رکھا ہوا ہے, اچھا میں بریک کے بعد پھر ان کا پوائنٹ آف ویو ضروری ہے نا, کیونکہ صرف ایک یہ ضروری ہے, تسلسل ٹوٹ جائے گا. دوسرا منترا انہوں نے یہ رکھا ہوا ہے جو بات بڑی ہی حیران کن ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی کسی حکومت, کسی وزیر, کسی پرائم منسٹر نے یہ بیان نہیں دیے فوج ہمارے منشور کے ساتھ کھڑی ہے, فوج ہمارے ساتھ کھڑی ہے. پرائم منسٹر کے بارے میں نہیں, اب یہ یار پہلے پرائم منسٹر نے کہا, پھر فیصل موڈا نے کہا, پھر فواد چودھری نے کہا. یار فوج پاکستان کی آئین کے ساتھ کھڑی ہے یا آپ کے منشور کے ساتھ کھڑی ہے؟ اس کا پی ٹی آئی کے منشور سے کیا تعلق ہے؟ پرائم منسٹر بیٹھا ہوتا ہے, نہیں آپ مجھے بتائیں, ظاہر ہے کہ نہیں, اس کی تو خیر DG ISPR نے ڈیفینڈ کیا ہے اس اسٹیٹمنٹ پی ٹی آئی کے منشور سے کیا تعلق ہے؟ وہ تو DG ISPR نے ڈیفینڈ کر دیا نا. او یار میرے بھائی, اچھا میں بریک لے لوں, کوئی غلط بات نہیں, جس طریقے سے بات کی اس بات کے روس میں سمجھا کرو. انہوں نے خالی یہ کہا کہ بات ہے, آرمی بھی ایک حصہ ہے اس حکومت کا, تو آپ کیسے وہ کرتے ہیں اس کو مخالف کرتے ہیں؟ یہ غلط پشاور سے آیا ہے, میرے کو پتہ ہی نہیں ہے کہ مجھے ہر چیز پتہ ہے میرے بھائی. آپ اسلام آباد میں پشاور والے جو ہے نا اویئرنیس بہت ہے, اسلام آباد نہ میرے بھائی آپ کو ڈاکٹر ہے, آپ کو پتہ نہیں ہے نا. جو باتیں جو شاہ خاور صاحب نے باتیں کی ہیں اور جو حکومت کی ٹون لگ رہی ہے, لگ ایسے رہا ہے کہ دسمبر کا آخری جو ہفتہ ہے وہ بڑا اہم ہو سکتا ہے زرداری صاحب کے کیسز اور میاں صاحب کے کیسز کے اوپر بھی, اگر کوئی باہر آؤٹ آف دا کورٹ کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی جس سے کہ کوئی معاملات طے ہو جائے. بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے, ہمیں ساتھ رہے گا.
वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। 9 घंटे की नशिस्त थी आज वज़ीर आज़म की, जो कि ख़त्म हुई है, और उसमें तवील तरीन हमें अप्रिशिएट करना चाहिए कि एक एक वज़ीर को जो है उन्होंने उसका मुहासबा किया है, उसकी कारकर्दगी जानी है। ये अलग बात है, अभी तक पता नहीं चला कि क्या हुआ, ज़ाहिर है कि पता चल जाएगा। उन्होंने कहा हर 3 महीने के बाद वो कारकर्दगी का जायज़ा लेंगे और नए पाकिस्तान की बुनियाद रख दी गई है। पहले मैं मुर्तज़ा के पास जा रही हूँ कि आप जी मुर्तज़ा जी, अच्छा डॉक्टर साहब, नए पाकिस्तान की बुनियाद तो आज रख दी गई है, इसमें शुबा नहीं है। नए पाकिस्तान की बुनियाद ये रोज़ ही रखते हैं, और वो नया पाकिस्तान जो है इन्होंने दुनिया को, पाकिस्तान के शहरियों को, पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान से बाहर जो पाकिस्तान की कौम बैठी है, उन्होंने जो उसकी तस्वीर कशी और मंजर कशी की थी वो बड़ी सुहानी थी। वो ऐसी थी कि जैसे पाकिस्तान में इस वक्त तक जो निज़ाम है वो बिल्कुल फ्लॉप है। मैं बिल्कुल अगर बहुत सादा यानी आपके ख्याल में कुछ नहीं हुआ पिछले 3 महीनों के अंदर? इतना उन्होंने कहा ये कि जो पाकिस्तान के अंदर 70 सालों में हो चुका है वो सब फ्लॉप है, और हम यकसर एक नया निज़ाम लेके आ रहे हैं, एक नया सिस्टम लेके आ रहे हैं, और जो नया पाकिस्तान होगा। तब्दीली की बात की थी, नया सिस्टम तो नहीं हो सकता। नया पाकिस्तान का मतलब वही है ना। अब उसमें उन्होंने बुनियाद रखी, पाकिस्तान की जितनी भी इस वक्त तक पाकिस्तान सफ़र तय कर चुका है, अगर वो मैं गिनवाऊंगा तो फिर ज़ाहिर आपके प्रोग्राम का टाइम कम होगा, उसमें बेहतरी की गुंजाइश है। आप जहाँ पे सकम है, जहाँ पे डेफिशिएंसीज हैं उन्हें ओवरकम करें, बेहतर से बेहतर निज़ाम को बनाएं, उसी को नया पाकिस्तान कहें। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैंने जो अभी 100 दिनों की बात अभी हम आपस में बहस कर रहे थे ना, हमने ये बात की है पोजीशन है कि 100 दिनों में आप बदल दें, ना कौम एक्सपेक्ट कर रही थी, ना आज हम कह रहे हैं कि आप 100 दिनों में आप नहीं कर सके, आप करें। मसला सिर्फ ये है, ये बात रोज़ ये बात बार बार इनको हैमरिंग करनी पड़ती है कि जो टीम आपने सिलेक्शन की है वो फ्लॉप हो चुकी है। वो पंजाब की हो, वो केपी की हो, वो आपके कैबिनेट हो। पंजाब की वैसे आज रिपोर्ट आनी थी 100 दिनों की, वो नहीं आ सकी। हाँ ठीक, नहीं 100 दिनों में मतलब मैं ये चाहती हूँ, मैं डॉक्टर साहब आपकी टीम फ्लॉप हो गई है, आपको नया काम नहीं कर सके, आपने कर दी। देखिए 100 दिनों में जैसे वो कह रहे कुछ नहीं हुआ, आखिरी 100 दिनों की रिपोर्ट बता दें। ठीक है जी, हम अपने 100 दिनों की कंपैरिजन कर लेते हैं। अगर ये कहते हैं ना कुछ कर नहीं सके, हम बता दें, ठीक है। पीपल्स पार्टी कहती है हम कुछ नहीं कर सके, आपने क्या किया? और दूसरी बात डॉक्टर साहब, एक चीज मैं आपको बताता हूँ, आपने पेशावर वालों को बहुत अजीब सा वो कहा कि पेशावर से है, और नहीं मेरी बात सुने ना, आपको डोहार वालों को पता नहीं, हम आपकी बहुत इज्जत करते हैं, लेकिन ये याद रखिएगा पेशावर वाले जो कानून लाते हैं ना, आप नहीं ला सकते। अभी इंशाल्लाह जो पेशावर वाला कानून ला रहे हैं ना, जो अमेंडमेंट ला रहा है वो आप लोग नहीं वो कर सकते, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है, नहीं आप क्या करेंगे सर, हम लाएंगे। एहतसाब जो है वो पेशावर में बड़ा अच्छा हो रहा है, कोई कमीशन का कोई सरबराह लगाया आपने अभी तक, क्या नहीं लगाया? कमीशन फारिग कर दिया उन्होंने, अल्लाह करे देखें, ये इसीलिए खुश है केपीके में सब कमीशन फारिग है, इसलिए खुश है कि हमें क्या, मेरी अर्ज सुने, मैं कहता हूं कि 50 साल की 1970 से शुरू कर दे, ठीक, किसने कैसे पैसे कमाया, कहां से आया, वो खुद ब खुद ही आपको पता चल जाएगा। 50 साल तक अगर 50 साल नहीं जाना चाहिए, अगर हम जब तक एक बंदा मैंने देखा है कि प्रॉपर्टी डीलर थे और वो मिनिस्टर हो गए और वो अरबपति हो गए। मैंने ऐसे भी देखा है कि कुछ मिनिस्टर हो गए, उन्होंने करोड़ों रुपए अपने एमएनए से भी मांगे। तो ये हालत जब होगा तो क्या होगा? और प्राइम मिनिस्टर ने भी कहा है, हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि शायद 1-2 वजारतें फारिग होंगी कारकर्दगी के ऊपर, लेकिन उन्होंने कहा कि हर 3 महीने के बाद वो जायजा लेंगे। इसका मतलब है कि कोई फेल नहीं हुआ आज के एहतसाब के ऊपर। आपको क्या तवक्को है? पंजाब ने आज रिपोर्ट पेश करनी थी 100 दिनों की, नहीं कर सके। सिंध की क्या, वो आप क्या पेश करेंगे कि नहीं पेश करेंगे? आप कहेंगे हम रिपोर्ट पेश कर देंगे। हमारी असेंबलीज जो है, सिंध असेंबली फंक्शनल है, वहाँ पर आपको, अगर आप असेंबली के इजलास को फॉलो कर रही हो तो हमारा चीफ मिनिस्टर आपको फ्लोर ऑफ द हाउस पे नज़र आता है, हमारे वज़रा आपको फ्लोर ऑफ द हाउस पे नज़र आते हैं, हमारा क्वेश्चन आवर सेशन होता है, हम जवाब दे रहे हैं। हमें आए दिन कोर्ट सवाल पूछ रही है परफॉर्मेंस के ऊपर, तो हम हर जगह एहतसाब के लिए तैयार हैं। हम पर्सनल एहतसाब पर बिलीव करते हैं, तो वो इशू नहीं है। आपने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का सरबराह लगा दिया है सिंध के अंदर? नहीं, हमारे यहाँ अभी भी कमेटीज नहीं हो पाई हैं, बिकॉज अभी सेशन नहीं चल रहा है। हमारे रूल्स ये कहते हैं कि जो कमेटीज होती हैं उसके अंदर भी इलेक्शन किया जाता है, और उस इलेक्शन के लिए आपको असेंबली का इजलास लाजमी है। तो अब अगला जो इजलास बुलाया जाएगा उसमें इंशाल्लाह कमेटीज पे अपॉइंटमेंट्स हो जाएंगी इंशाल्लाह। लेकिन आप लीडर ऑफ द अपोजिशन को ही बनाएंगे वहां पे पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का सरबराह? देखिए, अभी तक सिंध असेंबली में रिवायत नहीं रही है
کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین جو ہے وہ اپوزیشن سے ہوگا. یہ روایت جو تھی قومی اسمبلی میں قائم کی گئی تھی جب ہماری گورنمنٹ تھی, ہم نے چودھری نثار صاحب کو بنایا, جب میاں صاحب کی گورنمنٹ آئی تو انہوں نے ہم کو بنا دیا. ہمارے پاس سندھ اسمبلی میں یہ روایت تھی نہیں, اور میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی کو یہ ڈیمانڈ کرنے سے پہلے 10 بار سوچنا چاہیے کہ کیا پی ٹی آئی نے کے پی کے میں اور وفاق میں یہ چیز کرنے کی کوشش کی ہے کیا. ہاں یہ کے پی میں تو مشتاق غنی صاحب کو لگایا گیا. آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ بالکل آپ نے شروع میں چودھری نثار کو لگایا, لیکن اس کے بعد آپ ندیم افضل چند آپ کے نہیں, چودھری نثار ان کے بعد آئے تھے شاید, نہیں ان سے پہلے تھے. پھر اس کے بعد ندیم افضل چند جو ہے وہ آپ کی پیپلز پارٹی, اور اس وقت میں بھی ممبر تھا پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا. تو میں اس لیے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ ایک روایت ہے, یہ کوئی قانون میں نہیں ہے. لیکن خان صاحب آپ کی کارکردگی جو پارلیمنٹ کی ہے 100 دنوں میں کوئی قانون نہیں آیا. آج بھی پاس ہوا ہے نہیں, ہم نے وہ کون سے قانون پاس ہوا ہے؟ ہم نے تو ابھی تک کوئی خبر نہیں سنی. اگر ہوا ہے تو یہ پہلا قانون ہوگا. آج پہلے پاس ہوا ہے, میرے خیال میں ایک امینڈمنٹ ہوئی ہے, دوسری جو ہے انشاءاللہ آئیں گی, ابھی جلدی ہو جائیں گی. یہ کون سا ایکٹ آف پارلیمنٹ آج؟ جی مرتضی جی آپ میں نور عالم خان صاحب صحیح بات کریں, بٹ میں صرف بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ 2008 میں جب ہماری گورنمنٹ آئی تھی تو ہم نے چودھری نثار صاحب کو ایز لیڈر آف دی اپوزیشن چیئرمین پی ایس سی بنایا. بعد میں ہم نے ان کو ہٹایا نہیں, وہ خود استعفیٰ دے کے گئے, انہوں نے ریفیوز کیا کہ I do not want to continue in that position. تو یہ تانا نہیں دینا چاہیے پی ٹی آئی والوں کو کہ ہم نے ان کو ہٹا دیا. آپس میں جو پیکٹ ہوا تھا نا چارٹر آف ڈیموکریسی, لیکن پارلیمنٹ کی کارکردگی تو بڑی مجھے پتہ ہے سارا وہ انشاءاللہ صحیح ہوگا. نہیں, وزیر اعظم آئیں گے اس سیشن میں بھی, میں آگے سوالوں کا جواب دوں گا. امید کیوں, ہر بدھ کو میں سوالوں کا جواب دیا کروں گا. آنا چاہیے, مہینے میں 2 بار آنے کا کہا تھا, مہینے میں 2 بار کہا تھا انہوں نے, میں آؤں گا 2 بار انشاءاللہ آئیں گے جی انشاءاللہ. اچھا, وہ انشاءاللہ ایک بار کسی سوال کا جواب نہیں دیا انہوں نے. ہاں, کوئی کویسچن آور میں نہیں آیا ہے, اور باقی چیزیں آسما ان کی ہاں جی مرتضی صرف ایک چیز میں بتاؤں, ان کا جو سنسیریٹی وتھ پارلیمنٹ, آپ اس بات سے دیکھیں کہ آج نیشنل اسمبلی کا اجلاس تھا, انہوں نے وفاقی کابینہ کا اجلاس بلا لیا, سارے وزراء وہاں بیٹھے ہوئے تھے. تو یہ تو ان کی سنسیریٹی ہے پارلیمنٹ آف پاکستان. باقاعدہ فیڈرل منسٹرز آگے بیٹھے تھے, شیرین مزاری بیٹھی تھی, اور بھی بیٹھے تھے. تو 5-6 روایت ہے نا منسٹر جو شاندار روایات کام ہو رہی ہیں اس پارلیمنٹ میں, وہ پاکستان کی تاریخ میں آپ کو کبھی نہیں ملیں گی. یعنی سینٹ کی تاریخ میں کبھی فیڈرل منسٹر کی انٹری بین نہیں کی گئی, فواد چوہدری صاحب کی بین کی گئی ہے. مطلب یہ شاہ صاحب یہ تو ہے, پارلیمنٹ کے اوپر ایک اور پروگرام بنتا ہے جس کے اوپر جتنا نیگلیکٹ پارلیمنٹ ہو رہی ہے اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ ٹھیک ہے, ہم اپریشیٹ کرتے ہیں کہ گورنمنٹ جو ہے وہ پرائم منسٹر نے بلایا سب کو, آج سب سے پوچھا, لیکن پارلیمنٹ کی جو کارکردگی ہے اس پہ تو فوکس ہونا چاہیے. شاہ صاحب پرائم منسٹر بھی آئیں گے, اللہ کرے. شاہ صاحب آخری سوال کہ اگر زرداری صاحب کے آپ کو کیا لگتا ہے چانسز جو کہ ان کے کیس کے بارے میں ہیں, کہ وہ آپ کو لگتا ہے وہ بھی اندر جائیں گے یا بچت ہو جائے گی ان کی؟ دیکھیں, کل جو چیئرمین نیب کا ٹون اور ٹینر تھا اور جس طرح کے حالات کریٹ ہو رہے ہیں, اس سے ہمیں لگ رہا ہے کہ ان کے لیے مشکل ہوگی. دیکھیں نا, ایک ون لائنر, مشکلات ہی مشکلات ہیں. اب کی باری پھر زرداری, یعنی کہ وہ بھی اگر اندر جائیں گے اور نواز شریف صاحب بھی اگر عزیزیہ میں اندر ہوتے ہیں تو پھر تو ساری قیادت اندر ہوگی, اور پھر گورنمنٹ جو ہے وہ اپنی پرفارمنس جو ہے وہ پھر بھی نہ دکھائے تو پھر تو بہت بڑا سوالیہ نشان ہوگا. یہ دیکھنا یہی ہے کہ اس سے کیا سیاسی افراتفری جو ہے اس میں اضافہ ہوگا, اور اپوزیشن واقعی جو کہ اپوزیشن اس وقت ہے وہ ایک صفحے پہ آ سکے گی, اور حکومت کے لیے جو اب تک قانون سازی پارلیمان کے اندر نہیں کر سکی مشکلات کو بڑھائے گی. یہ ابھی دیکھنا باقی ہے. گفتگو آپ نے سنی, فیصلہ آپ کا.